बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पहले कोर्ट की वो प्रोसीडिंग्स बता दें। हो गया। हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो का नोटिस लिया था उसका दूसरा दिन था, और इसमें बुनियादी तौर पर जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं जो कि इस सुओ मोटो केस के बारे में उनकी कंट्रीब्यूशन या उनकी राय शामिल करना एक अहम जुज़्व है। तो आज की जो कार्रवाई हुई उसमें जो सबसे अहम तरीन जुमला था जो कि चीफ जस्टिस साहब का था, और वो ये था कि आईन दरवाजे पे खटखटा रहा है। ये अहम इसलिए है कि इस वक्त जब हम देख रहे हैं अपने दाएं बाएं जितने भी इदारे हैं वो मफलूज हो गए हैं। इस वक्त एक ही इदारा रह गया है जिस पे पाकिस्तान के अवाम की, उन लोगों की जो जमहूरियत की जदोजहद कर रहे हैं, वो लोग जो कानून की बालादस्ती के लिए लड़ रहे हैं, वो लोग जो कि आईन को हर सूरत में मुस्तहकम देखना चाहते हैं। तो इस सिलसिले में जो कल ज़हर अफशानी की मरियम नवाज़ ने, जिसमें कि जजेस का नाम लेकर उनको तनकीद का हदफ बनाया, हमें तो इतना ज़रूर याद है कि हमारे लीडर इमरान खान ने एक हल्का सा क्रिटिसिज्म किया था एक जूनियर जज पे, तो उन पे तो दहशतगर्दी और का मुकदमा कर दिया गया और अदालतों में वो उनको घसीटा गया। अब हम देखते हैं कि इस तरह की ज़हर अफशानी जो कि मरियम नवाज़ कर रही हैं, और वो ये पूरी अदालत को कंट्रोवर्शियल बनाने की नाकाम कोशिश कर रही हैं। हमारा कोई जज फेवरेट नहीं, हम सुप्रीम कोर्ट बहैसियत इदारा उस पर यकीन रखते हैं। कोई इनकी मर्जी, कोई भी जजेस आ जाएं, हमें उससे कोई गर्ज नहीं है, हमें कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन देखना सिर्फ यही है कि आईन में जो शिकें बिल्कुल वाज़ेह हैं, जिसमें कि 90 दिन के अंदर इंतखाब कराना है, उसमें अगर कोई तब्दीली चाहता है तो नेशनल असेंबली और सेनेट में से 2/3 मेजॉरिटी के साथ अमेंडमेंट कर लें और उस कानून को बदल दें। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप हमेशा, और ख़ास तौर पे नवाज शरीफ का ये रहा है तरीक़ा कार, तरीक़ा वारदात, कि वो हमेशा इवन क्रिकेट में भी अपने पसंद के अंपायर मुकर्रर करना चाहते हैं। उन्होंने हमेशा ये किया, जबकि हमारे लीडर इमरान खान ने इवन क्रिकेट में भी न्यूट्रल अंपायर्स को इंट्रोड्यूस कराया। और आज भी हमारा कोई जज फेवरेट नहीं है, ना हम किसी के मुखालिफ हैं। बल्कि देखा जाए तो इस पैनल में, इस जजेस के पैनल में वो जजेस भी बैठे हुए हैं जिन्होंने कि जो सुओ मोटो लिया था, अपनी असेंबली कासिम सूरी की रूलिंग को साइड असाइड किया था, वो इनके फेवर में गया था। तो हमने तो कुछ भी नहीं कहा, हमने कानून के आगे सर झुकाया और हम इसी तरह अपनी कानूनी और आईनी जंग लड़ रहे हैं। अब जो है हमने ये देखना है कि अदालत उज़्मा की वक़ार, जजेस का वक़ार, उस पे कोई समझौता नहीं होना चाहिए, बिकॉज यही एक इदारा रह गया है। और अगर कुछ लोग, जिसमें कि मरियम नवाज शरीफ की बेटी, इस वक्त जो पूरा उन्होंने अटैक किया हुआ है अदालत उज़्मा पे, उसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं जो उन्होंने कल की तकरीर में किया और कहा, क्योंकि जो ब्लैक कार्ड्स दिखाए गए ये सारा अरेंज था, पहले से प्लान था। उनको किसी सूरत में भी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम अपनी सियासी सपोर्ट
ہم ایک ادارے کی طرف ہے، ہمارے کوئی انڈیویجولز ہمارے فیوریٹ نہ مخالف ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک کو اس بحران سے نکالا جائے جس نے کہ ہماری ملک کی معیشت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی ہے. غریب کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے، لوگوں کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہو رہی، اور یہاں پہ جو اقتدار سے چمٹے ہوئے ہیں یہ جو ایک ٹولہ ہے جس نے کہ پورے پچھلے 40-50 سال سے اس ملک کے غریبوں کا خون چوسا ہے، ابھی وہ بہر صورت بہر طریقے سے وہ اقتدار سے چمٹے رہنے چاہتے ہیں اور آئین کو وائلیٹ کر رہے ہیں. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو سپریم کورٹ جو مقدمہ سن رہی ہے وہ پاکستان کی تاریخ کا، جمہوریت کی تاریخ کا ایک اہم ترین کیس ہے، اور اس میں ہم بغیر افراد، بغیر کہ کون سا بینچ میں کون ہے کون نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آئین کی بالادستی قائم رہے، اور وہ لوگ جو بھی اس کی کوشش کر رہے ہیں کہ آئین کو سبورٹ کیا جائے، ایک تو یہ ہے کہ ان کو آرٹیکل 6 ان کا انتظار کر رہا ہے. الیکشن کمیشن ہو یا کوئی بھی ادارہ ہو جس سے کہ الیکشنز کا انعقاد ممکن ہو سکتا ہے، وہ اپنے ڈیوٹی کریں، اپنا فرض ادا کریں جو ان کی آئینی ذمہ داری ہے. اس لیے ہم ابھی جو قانونی جو تفصیلات ہیں وہ فیصل بسم اللہ بتائیں الرحمن گے. الرحیم. تھینک یو جی. تمام میڈیا کا شکریہ، آپ کے توسط سے ہم اپنی آواز پہنچاتے رہے ہیں. جو گورننس نے اور الیکشن کمیشن نے آئین کی کچھ شقوں کو عزم معطل کیا، یہ سپریم کورٹ اس میں روح پھونکنے کی کوشش کر رہی ہے اور آئین کو زندہ رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ مولوی تمیز الدین کیس، جیسے کل چیف جسٹس صاحب نے فرمایا، یہ بالکل مولوی تمیز الدین کیس ہے. سپریم کورٹ کا بھی بڑا امتحان ہے. ہمارے لیے معتبر ہے آئین کی شقوں پہ عمل درآمد ہونا، آئین کا زندہ رہنا اور جمہوریت کی بالادستی. الیکشن جو ہے جمہوریت کی بنیاد ہے. ہم یہ توقع کریں گے کہ یہ بینچ جو اس معاملے کو سن رہا ہے، ہماری یہ بالکل توقع ہوگی کہ اگلے ہفتے میں یہ کیس کنکلوڈ ہو جائے، تاکہ جو ایک ہیجان ہے، ایک پولیٹیکل بے اطمینانی ہے، اور عوام جو ہے الیکشن کے ذریعے اپنے نمائندگان چن کے پاکستان میں جمہوریت کو زندہ کرے اور آئین کو زندہ کرے. اور انشاءاللہ منڈے سے آنورڈز جو ہے پوری جو سپریم کورٹ ہے اس کو سنے گی، اور ہم اپنا مقدمہ بھرپور انداز میں پیش کریں گے. تو پی ٹی آئی عمران خان صاحب کی قیادت میں عوام کا مقدمہ سپریم کورٹ کے سامنے پیش کرے گی، آئین کا مقدمہ سپریم کورٹ کے سامنے پیش کرے گی، اور جمہوریت کا مقدمہ پیش کرے گی. اور انشاءاللہ اس بار سپریم کورٹ جو ہے سرخرو ہوگی آئین کے تحفظ میں اور جمہوریت کی بالادستی میں. ہمیں پوری، جیسے شبیر فراز صاحب نے بھی کہا، ہمیں سپریم کورٹ کے بحیثیت ادارہ مکمل اعتبار ہے، اور ججوں کے اوپر جو یہ نام لے کے ایک ہرزہ سرائی کی مہم کی جا رہی ہے، اور آج جو اپلیکیشن 4 پارٹیوں کی طرف سے دی گئی اس کی مذمت بھی کرتے ہیں. ہم اس کو جو ہے پوسٹ بھی کرتے ہیں کہ یہ معاملہ ججز کو تقسیم کر کے اس طرح سے نہیں کرنا چاہیے. آئین کے تحفظ کا معاملہ ہے، جمہوریت کے بالادستی کا معاملہ ہے، اس کو اسی طرح سے رہنا چاہیے. سوال یہ لے لیں کہ سیاسی جماعتوں نے اب وتیرہ بنا لیا. ہم دیکھتے ہیں کہ جس کے حق میں آتا ہے فیصلہ وہ مٹھائی بانٹتی ہے، جس کے حق میں نہیں آتا وہ تنقید کرتے ہیں. دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کہ آج مریم نواز نام لے کے کہہ رہی ہیں، تو ہم نے دیکھا کسی پارلیمنٹ کے سامنے عمران خان صاحب بھی بہت سارے لوگوں کے نام لے کے اور جو زبان استعمال کرتے تھے وہ بھی قوم کے سامنے ہے. تو سیاسی جماعتوں نے تو ایک وتیرہ بنا لیا ہے. اب کبھی آپ عدالت کے فیصلوں کو تسلیم کرتے ہیں، کبھی تنقید کرتے ہیں، تو یہ سلسلہ کب تک چلے گا؟ اصل مسئلہ تو عوام کا ہے، عوام آپ کی طرف دیکھ رہی ہے سب کی طرف. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس ملک میں قانون کی اور آئین کی حکمرانی جب تک نہیں ہوگی، جب تک ہر ادارہ اپنی قانونی آئینی دائرے میں رہ کر کام نہیں کرے گا، تو اس میں ہمیں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور اگر آپ دیکھیں تاریخ کی بات کرتے ہیں تو ہماری تو ہمیشہ ایک پرامن جدوجہد رہی ہے، جبکہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ہمیشہ سپریم کورٹ پہ حملہ کیا، جس کے فوٹیجز کل رات کو بھی چل رہے تھے. اور ہم نے، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ججز کا فیصلہ نہیں مانا، ہم نے تو جو سو موٹو ہمارے خلاف ہماری حکومت گرائی گئی تھی، قاسم سوری کا جو وہ تھا رولنگ تھی، اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا گیا تھا. ہم نے تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں کیا، ہم نے تو کبھی کسی ججز کے نام لے کے ہم نے اس طرح کی بات نہیں کی. اگلا کوشچن. فیصل صاحب یہ بتائیں کہ یہ بینچز پہ ان کے اعتراضات ہیں، آپ کو تو کوئی اعتراض نہیں؟ ہمیں کوئی اعتراض نہیں. بینچز کے اوپر جو اعتراضات ہیں وہ بھی پرسنل ریزنز کی، وہ ان کے جو اعتراضات ہیں وہ بڑے مضحکہ خیز ہیں. یعنی
आप उन जजेस के ऊपर कैसे एतराज़ कर सकते हैं जिन्होंने पीछे सो मोटो लेके सेम कार्रवाई में, जब आपका ये मामला जिसकी वजह से PDM की जो हुकूमत है ये पाकिस्तान पे नाफिज हुई, वरना तो वो नाफिज नहीं हो सकते थे, इलेक्शन हो जाते उस जजमेंट में तो बेहतर हो जाता, लेकिन वो जो इलेक्शन ना होना है उसमें उसका खमियाजा पाकिस्तान ने भुगता, पाकिस्तान के अवाम ने भुगता। लेकिन बेंच पे एतराज़ करना बेजा एतराज़ है, उनका कोई लीगल सब्सटेंस नहीं है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है और पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स हैं जो कि वो बेंच को तकसीम करके चेंज करना चाह रहे हैं। आई होप कि वो इसमें कामयाब नहीं होंगे और सुप्रीम कोर्ट इस मामले को कतई तौर पे कानूनी और जमहूरी असूलों की बुनियाद पर देखें। अच्छा, शिबली फयाज साहब ये बताइएगा कि क्योंकि केस आप सुप्रीम कोर्ट ने खुद नोटिस लिया है, बाकी सियासी जमातें भी हैं, 13 एक तरफ 2-3 एक तरफ, जिसमें तहरीक इंसाफ है, तो सबकी राय का एहतराम किया जाना चाहिए। देखें, बात एहतराम की सबको अपनी वो करनी चाहिए, कंट्रीब्यूशन करनी चाहिए, अपने दलाइल देने चाहिए। हमारा एक ही वो है मुद्दा है, वो ये है कि आइन और कानून की बालादस्ती कायम की जाए और ये जो इलेक्शंस का इशू है वो आइन में जो शिकें दी हुई हैं जिसमें 105 है वो बड़ा क्लियर है, बस उसी पे अमल दरामद हो, आइन पे अमल दरामद हो। हमारा सिर्फ ये एक ही मुद्दा है।